प्रोग्राम के सेगमेंट पे हम बात करेंगे जी शायरी के बारे में। शायरी हमारे एहसासात का आईना और दिल की आवाज़ होती है। शायर हमेशा अपने अल्फाज के ज़रिए माशरे के दुख सुख, मोहब्बत, उम्मीद, सच्चाई, जितने भी पहलू होते हैं उन सबको उजागर करता है। लफ्ज़ों के ज़रिए अपने जज्बात का इजहार करता है और सिर्फ अपने जज्बात नहीं बल्कि चूँकि अक्कासी करता है तो ये सब के एहसासात होते हैं, चाहे मोहब्बत हो, रुमानियत हो इसमें या फिर इसमें मुआशरे के कुछ अहम पहलू हों, मौज़ूआत हों जिनको कि हाईलाइट उजागर किया जाता है। तो ये एक शायर ही कर सकता है कि उसने अल्फाज का चुनाव किस तरह से करना है और फिर उन अल्फाज को उसने किस तरह से शायरी के धागे में पिरो करके आपके सामने एक नज़म, नसर या फिर एक शेर जो है शेर की शक्ल में वो मजमूआ अपने अल्फाज का जो है वो पेश करना होता है। हमारे साथ एक यंग इस वक्त शायर हैं, टैलेंटेड शायर हैं, उनको हमने इन्वाइट किया है, जनाब मास कुतुब साहब, जो कि नज़म, नसर और गज़ल लिखते हैं। मास, अपने मॉर्निंग शो में आपको वेलकम करते हैं। कैसे हैं आप? थैंक यू मैम। अल्हम्दुलिल्लाह, ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात की आपने कि शायरी जो होती है वो असल में एहसासात को ही लफ्ज़ों में लेकर आना होता है। और अदब का जो अभी तक का सबसे अजीम चैलेंज रहा है वो ये है कि जो इंसान महसूस कर रहा है उसे किस तरह लफ्ज़ों में लेकर आए। तो लफ्ज़ों में लाना बहुत बड़ा चैलेंज होता है एक इंसान के लिए, और लोग जो हैं वो चीज़ों को महसूस कर रहे होते हैं, चीज़ों को फील कर रहे होते हैं, लेकिन उसको बताना कैसे है, उसको पेश कैसे करना है, लोगों के सामने एक्सप्रेस कैसे करना, एक्सप्रेस कैसे करना। तो एक्सप्रेशन का ये इशू होता है। इसमें दो चीज़ें हैं, एक होती है आपकी प्राइमरी इमेजिनेशन होती है और दूसरी आपकी सेकेंडरी इमेजिनेशन होती है। प्राइमरी इमेजिनेशन जो हर इंसान के पास होती है, हर इंसान चीज़ों को देख रहा होता है, कुछ तसव्वुरात में जा रहा होता है। सेकेंडरी इमेजिनेशन के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो चीज़ें अल्लाह ताला से वो वदीयत होती हैं चंद लोगों को। वो चंद ही लोग हैं जो वो सेकेंडरी इमेजिनेशन के कुछ शोरा को तो आमद होती है बाकायदा, है ना? बिल्कुल, ये एक इरफान होता है, कुछ वजदान होता है जिसके ज़रिए से अचानक बैठे बैठे ही चीज़ें जो हैं वो निकल आती हैं। ख़ुद कभी कभार हैरत होती है लिखते हुए। इस दफ़ा एक एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर करता हूँ कि लिखते हुए एक मैं मौजू के ऊपर लिख रहा था और लिखते हुए अचानक एक ऐसी लाइन लिखी गई कि मुझे अपना पूरा टॉपिक और अपनी पूरी थॉट को चेंज करना पड़ा। ये लाइन इतनी अजीम लिखी गई है मुझसे कि मैं उसके अब उस टॉपिक पर नहीं रहा जिस टॉपिक से मैंने शुरू किया था। तो ये जो मेन चीज़ होती है। तो कब लगा आपको बास के आपने शायरी की तरफ आना है, कि आपने शायर बनना है? जी, मुझे कभी लगा तो नहीं था, लेकिन मेरा लिटरेचर, इंग्लिश लिटरेचर है यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से, तो मेरी डिग्री वो थी, तो उसमें भी मैं कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले पा रहा था। तो आहिस्ता आहिस्ता 5वें सेमेस्टर तक जो है वो हमें एक टीचर मिले, डॉक्टर रिजवान अख्तर साहब। तो उनकी क्लासेस से बहुत मैं इंस्पायर हुआ, उनके नॉलेज से, और जिस तरह से वो बात किया करते थे। वो ख़ुद इंग्लिश पोइट हैं, तो मुझे वैसे भी रुझान था मुताला करने का, बहुत ज़्यादा मुताला कर लिया था। तो जब आपके पास नॉलेज इकट्ठा हो जाता है तो उसे कहीं ना कहीं फिर आपने एक्सप्रेस करना है। तो सबसे पहले मैं यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में की मेन लाइब्रेरी है, वहाँ बैठा हुआ था। तो वहाँ पे मैं कार्ल मार्क्स की जो है वो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो पढ़ रहा था। तो उसमें गरीब जो है वो किस तरह से इस सोसाइटी में सर्वाइव करता है। तो उससे पहले, कुछ दिन पहले, मैंने फैज़ साहब को पढ़ा था कि अर्ली स्टेजेस में फैज़ साहब ने बहुत रोमांटिक शायरी की, लेकिन उसके बाद जो लेटर ऑन उन्होंने लोगों के लिए और सोसाइटी के लिए और सियासत में आकर पॉलिसीज़ के ऊपर बात करना शुरू कर दी। तो उनसे मैं बहुत मुतासिर हुआ कि हमें शायरी के ज़रिए जो लोगों का कैथारसिस, खुद भी कैथारसिस कर लेना चाहिए और लोगों का भी कैथारसिस होना चाहिए। ज़बरदस्त हो गया। कुछ सुनाना चाहेंगे आप मास हमें? जी, मैं फैज़ साहब से मुतासर होकर मैंने एक नज़म लिखी थी, और वो भी गरीब के ऊपर ही गज़ल थी वो भी। और वो थी कि ये जो शर्माई नज़र से तेरी तरफ देख रहा है, हकीकत में मोहब्बत का हुनर सीख रहा है। तू नहीं जानता कि तेरे होने से गाँव के कितने ही घरों में सुख रहा है, पर मैं जानता हूँ तेरी बेबसी का आलम देखकर मेरी आँख का पानी निकलते हुए कितना दुख रहा है। किस्म किस्म के खाने तो गाड़ियों वाले खाते हैं, झोंपड़ी वाला तो बस धुआं चख रहा है।
کیا ستم ہے کہ وہ رنگا رنگ بنگلہ اداس پڑا ہے، ادھر غریب کا بچہ زمین پہ لیٹا ہنس رہا ہے، کوئی تو بتلائے اس گلوبل ولیج کے کرتا دھرتا کو، کیسے اشرف المخلوقات ایک مشین میں دھنس رہا ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ ہمیں ضرورت ہے احساس و مروت کی ورنہ، ہمیں ضرورت ہے احساس و مروت کی ورنہ، ازل سے ہی سانپ تو ڈس رہا ہے۔ کیا بات ہے، زبردست ہو گیا۔ اب کیا سمجھتے ہیں معاذ کہ اب شاعری محض ایک فن ہے، ایک ذمہ داری ہے؟ آپ نے کہا کہ میں فیض احمد فیض صاحب سے متاثر ہوں، آپ نے ابھی اپنا مجموعہ بھی جو یہاں پر پیش کیا ہے، تو کیا ایک ذمہ داری، کیونکہ آپ نے لکھنا ہے اور جو آپ نے لکھا ہے وہ پھر لکھا جا چکا ہے، وہ پڑھا جائے گا، جب تک وہ ہے وہ تب تک پڑھا جائے گا، کتنی ذمہ داری کا کام ہے یہ؟ دیکھیں جی، ہر انسان میں کوئی نہ کوئی صلاحیت ہوتی ہے، اور میرا ماننا ہے کہ روز محشر اس انسان سے اس کی صلاحیت کا بھی حساب کتاب ہوگا کہ میں نے تمہارے اندر یہ صلاحیت دے کر تمہیں بھیجا تھا، تو تم نے کیا سوسائٹی میں سرو کیا ہے۔ کیا زبردست سوچا۔ تو اس کے لیے ہر انسان کو چاہیے کہ اسے اپنی صلاحیت کو پہلے شعبے سے، اپنے کام سے، اپنی صلاحیت کو پہلے جاننے کہ واٹ از مائی ابیلٹی۔ جب آپ کو ابیلٹی کا پتہ چل جاتا ہے دین آپ کا جو امتحان ہے وہ مزید سخت ہو جاتا ہے کہ اب آپ اس صلاحیت کا مثبت فائدہ اٹھاتے ہیں یا اس کو نیگیٹو طریقے سے سوسائٹی میں پورٹرے کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے اگر کوئی انسان لکھاری پیدا ہوا ہے تو اس کو چاہیے کہ سوسائٹی میں اپنا وہ رول ادا کرے ایز اے رائٹر۔ اگر کوئی انسان شاعر پیدا ہوا ہے اور لکھنا شروع کر دیا ہے تو اس کو شاعری میں جو ہے وہ چیز جو سوسائٹی میں سرو کر سکے چیزیں، یہ نہیں کہ صرف وہ چیزیں جو آپ کی تصورات کا کتھارسس کروائیں، ہاں وہ بھی ہونی چاہیے، لیکن سوسائٹی کو کہاں پر وہ سرو کر رہی ہیں، آپ کی سوسائٹی کی آواز کو کہاں پہ اجاگر کر رہی ہیں۔ تو جس کی کسی بھی قسم کی صلاحیت ہے اس کو اجاگر کرنا چاہیے۔ ریسنٹ میں ایک دوست سے ملا تو انہوں نے کہا کہ میں نثر تو بہت اچھی لکھ لیتا ہوں لیکن بہت کوشش کے باوجود مجھ سے غزل نہیں لکھی جا رہی، میں چیزوں کو شعروں میں لے کر نہیں آ پا رہا۔ اچھا، تو ان کی نثر میں نے سنی، بہت اچھی تھی، بہت زبردست لکھتے تھے، لیکن ایشو یہ ہے کہ ان میں ابھی وہ ابیلٹی، وہ چاہ کر بھی وہ ابیلٹی لے نہیں پا رہے کہ میں کیسے شعروں میں بیٹھ کر لکھوں۔ صحیح۔ اچھا، کچھ اور سنانا چاہیں گے اپنا لکھا ہوا کوئی مجموعہ یہاں پہ؟ ایک غزل ہے کہ کس جمود میں پڑی ہیں جمال دیکھنے والی آنکھیں، جو تھیں کبھی چہکتے خیال دیکھنے والی آنکھیں، ایک سکے کے بدلے 5 دعائیں دینے والی، شاید کچھ جان گئی تھیں سوال دیکھنے والی آنکھیں، عمر بھر ایک ہی صفحہ پڑھ سکیں وہ بھی ظرف کا، ہائے کیسی ہوں گی وہ ملال دیکھنے والی آنکھیں، سکون میں ہوں گی تو ہجر کی لذت لینے والی، روئیں گی تو بس وصال دیکھنے والی آنکھیں۔ اور آخری 2 اشعار ہیں اسی غزل کے کہ خدا تو مہلت دیے انتظار میں ہے تو پھر کدھر سے آئی یہ اعمال دیکھنے والی آنکھیں، پتہ نہیں کتنی مائیں تڑپیں گی ایک پیغام کو کہ تھک گئی ہیں کتال دیکھنے والی آنکھیں۔ کیا بات ہے، زبردست۔ کیا سمجھتے ہیں آپ، جو معاشرے کے مسائل کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ میں نے نوٹس کیا، بڑا اچھے طریقے سے ہائی لائٹ کرتے ہیں، شاعر جو ہے اس کا غیر جانبدار ہونا چاہیے اس کو یا پھر کسی نظریے کا حامی ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی، ایک چیز ہوتی ہے شخصیت پرستی اور اس کے بالکل پیرالل ہوتی ہے نظریہ پرستی۔ اچھا، جب انسان کسی ایک شخص کو ہی دنیا میں اپنا محور و مرکز مان لیتا ہے اور کسی ایک نظریے کو محور و مرکز مان لیتا ہے تو وہ حق و باطل کے درمیان تمیز کرنے کی صلاحیت کو کھو بیٹھتا ہے۔ انسان کو جو ہے وہ مامون الجانب ہونا چاہیے، انسان کو اپنے چاروں اطراف میں دیکھنا چاہیے۔ اگر میں ایک جگہ پر کھڑا ہوں تو مجھے اس لیے وہاں پر کھڑا ہونا ہے کہ مجھے وہ پتہ ہونا چاہیے کہ دوسری جگہ کیوں غلط ہے۔ میں اگر یہاں پر بالکل غیر جانبدار ہو کر مطالعہ کر رہا ہوں تو مجھے اس کا بھی غیر جانبدار ہو کر مطالعہ کرنا ہے۔
مجھے اس کی پازیٹیوٹی بھی اٹھانی ہے، مجھے اس کی پازیٹیوٹی بھی اٹھانی ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ وہ کسی ایک جگہ پر جمود میں نہ پڑ جائے، منجمد نہ ہو جائے۔ انسان کو جو ہے وہ چیزوں کو ایکسپلور کرنا چاہیے۔ اگر انسان مسلمان ہے تو اس لیے مسلمان نہیں کہ وہ مسلمان کے گھر پیدا ہوا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ دیکھے کہ میں مسلمان ہوں تو کیوں اسلام سچا دین ہے، اور کیوں مسلمان جو ہے وہ خدا کا بندہ ہے۔ صحیح۔ اور ڈیبیٹر بھی مجھے لگ رہا ہے آپ بہت اچھے ہیں، از اٹ؟ جی، ڈیبیٹ وغیرہ بھی ہم کرتے رہتے ہیں یونیورسٹی میں، اور دوستوں کے ساتھ بھی، اور اوپن مائک سیشنز میں بھی۔ ہاں، مجھے لگ رہا ہے آپ کی باتیں سن کے کہ آپ ڈیبیٹر بھی اچھے ہوں گے۔ جی صحیح ہے، اچھی ریسرچ ہے آپ کی، اچھا نالج ہے آپ کا، ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اور معاذ آپ، میں چاہتی ہوں کہ جانے سے پہلے کوئی اور اچھا اپنا کوئی مجموعہ میں سنانا چاہیں آپ۔ جی، ایک داغ لگا کے رکھتا ہوں اپنی ذات کے ساتھ، پھر اس ذات کو رکھتا ہوں کچھ اوقات کے ساتھ۔ تو نے جانا ہی نہیں میری سرخی بامائل چشم کو، ورنہ کیا کچھ ممکن نہیں ایک ملاقات کے ساتھ۔ صحیح۔ اور ایک اور چند اشعار ہیں غزل کی کہ ایک ہی شجر پہ رہوں آخر کب تک، ایک ہی ہوا کو سہوں آخر کب تک، طفل مکتب سے مسلسل ایک شور میں ہوں، اس نفرت کے پرچار کو سہوں آخر کب تک۔ کیا بات ہے، زبردست۔ معاذ، آپ کے آنے کے لیے بہت شکریہ اگین جی۔ ہم آپ کو، آپ کے لیے ہماری بیسٹ وشز ہیں، اسی طرح سے آپ لکھتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ ابھی ایک بریک لیتے ہیں۔